दक्कन में उर्दू पैदा हुई, दिल्ली ने इसको सजाया और संवारा और लखनऊ ने इसको जेवरात से आरास्ता किया। सूफी शोरा ने उर्दू ज़बान को मज़ीद फ़रोग़ दिया। नज़ीर अकबराबादी ने आम ज़बान में शायरी की, वहीं फ़िल्मी दुनिया ने उर्दू की तरक्की और फ़रोग़ में नुमायाँ काम अंजाम दिया। नग़मा निगार ने उर्दू में नग़मे लिखे तो मौसीक़ार ने इसको खूब सजाया और इसको संवारा, और गुलकार ने अपनी आवाज़ के ज़रिए उर्दू में नग़मे गाकर उर्दू ज़ुबान को घर घर पहुँचाने में नुमायाँ काम अंजाम दिया। फ़िल्म इंडस्ट्री का उर्दू ज़बान के फ़रोग़ में अहम रोल रहा है। आज हम ख़ुसूसी वीडियो मशहूर और मारूफ गुलकार मोहम्मद रफ़ी साहब पर बात करेंगे। उन्होंने अपनी सुरीली और मीठी आवाज़ से करोड़ों लोगों के दिलों पर राज किया है। मोहम्मद रफ़ी ने ग़ज़लें, भजन, नातिया कलाम, कव्वाली, रुखसती, रोमांटिक गीत और बर्थडे वाले गीत क्या कुछ नहीं गाए। गरज के हर तरह के गानों में अपनी आवाज़ के जादू से इनको लाजवाल किया। मोहम्मद रफ़ी साहब सिर्फ कानों में रस घोलने वाली आवाज़ के माहिर नहीं, बल्कि वो खुशदिल, मिलनसार और अच्छे मिजाज के इंसान थे। उन्होंने तकरीबन 30,000 से भी ज़्यादा नग़मों की सदाबंदी करी है। कुल मिलाकर रफ़ी साहब एक जिंदा दिल शख्सियत के मालिक हैं। उन्होंने जिस नग़मे को गा दिया वो सदाबहार और अमर कर दिया। हकीकत में मोहम्मद रफ़ी साहब को प्लेबैक सिंगर में जितनी इज़्ज़त और शोहरत मिली वो इससे ज़्यादा के हकदार थे। अक्सर फिल्म इंडस्ट्री में प्लेबैक सिंगर का दौर आता और जाता रहा है, लेकिन मोहम्मद रफ़ी साहब का दौर न कभी कम हुआ और न कभी कम होगा। आज हम बात कर रहे हैं मोहम्मद रफ़ी साहब के फिल्मी कैरियर की, जो 1944 से 1945 तक कितनी फिल्मों में नग़मे गाए हैं। आज हम यानी कि 1944 और 1945 में 2 साल की जो फिल्मों में उन्होंने काम किया है। 1944 में सबसे पहली फिल्म आई थी पहले आप, तो 1944 में सिर्फ एक फिल्म मिली थी मोहम्मद रफ़ी साहब को, पहले आप, और मौसीक़ार नौशाद अली ने उनको सबसे पहले ब्रेक दिया था। नौशाद अली साहब ने इस फिल्म में मोहम्मद रफ़ी साहब को 2 नग़मे गाने को दिए, और 1945 में रफ़ी साहब को 8 फिल्में मिली, जिसमें 12 गीत रफ़ी साहब के हिस्से में आए। मोहम्मद रफ़ी साहब 24 दिसंबर 1924 को कोटला सुल्तानपुर जिला लाहौर में पैदा हुए। 13 साल की उम्र में लाहौर रेडियो स्टेशन से गाने शुरू कर दिए थे। उस ज़माने में बम्बई फिल्म इंडस्ट्री की शोहरत सबसे ज़्यादा थी, इसलिए मोहम्मद रफ़ी साहब अपने बड़े भाई के साथ बम्बई आ गए, जहां इनकी सबसे पहली मुलाकात मौसीक़ार श्याम सुंदर से हुई। वो उस वक्त पंजाबी फिल्म गुल बलोच की मौसीकी तैयार कर रहे थे। चुनांचे श्याम सुंदर ने मोहम्मद रफ़ी साहब को सबसे पहले पंजाबी फिल्म गुल बलोच में गाने का मौका दिया। इसके बाद मौसीक़ार आज़म नौशाद अली ने अपनी फिल्म पहले आप में 2 गीत मोहम्मद रफ़ी साहब को दिए। इसके बाद उन्होंने कभी पीछे मुड़कर नहीं देखा। रफ्ता रफ्ता रफ़ी साहब की आवाज़ हमारे दिलों की धड़कन बन गई, और इनकी मशहूर कुन आवाज़ दुनिया के करोड़ों लोगों की ज़िंदगी का एक हिस्सा बन गई। 1944 में पहली हिंदी फिल्म मिली पहले आप। मौसीक़ार नौशाद अली ने 2 गीत दिए थे। 1945 में रफ़ी साहब को 8 फिल्में मिली, जिसमें 12 गीत आपके हिस्से में आए। आइए तफसील से बताते हैं रफ़ी साहब ने 1944 और 1945 में जितने गीत गाए हैं। 1944 में रिलीज़ हुई फिल्म पहले आप। इस फिल्म में मौसीक़ार नौशाद अली ने मोहम्मद रफ़ी साहब को 2 नग़मे गाने को दिए। फिल्म साज और हिदायतकार AR कारदार हैं और नग़मा निगार दीनानाथ मधोक। नोट, इस फिल्म में सिर्फ 11 नग़मे हैं, और सीरियल नंबर के मुताबिक इस फिल्म का दूसरा गीत तुम दिल्ली से जा गिरे मेरे दिल से निकले हाय रफ़ी साहब और श्याम कुमार के साथ गाया, जिसका रिकॉर्ड नंबर है कोलंबिया रिकॉर्ड नंबर GE 3419। दूसरा गीत इसी फिल्म में रफ़ी साहब को मिला था, एक बार उन्हें मिला दे फिर मेरी तौबा मौला।
ریکارڈ نمبر ہے GE 3416 اور یہ شیام کمار کے ساتھ رفیع صاحب نے گایا۔ تو یہ سب سے پہلے 1944 میں فلم بنی تھی، اس میں 2 گیت گائے تھے۔ اداکار تھے اس میں شمیم، جیون بستی اور انور وغیرہ اس میں اداکار تھے۔ یہ 1944 کی بات ہے۔ 1945 میں قدم رکھتے ہیں تو اس میں 8 فلموں میں ان کو گانے کا موقع ملا ہے۔ 1945 کا دور شروع ہوتا ہے، اس میں دوبارہ موسیقار شیام سندر نے محمد رفیع صاحب کو ہندی فلم گاؤں کی گوری میں گانے کا موقع دیا۔ فلم گاؤں کی گوری کے فلم ساز و ہدایت کار کے امرناتھ ہیں اور نغمہ نگار ولی صاحب ہیں، اور شیام سندر جو ہیں موسیقار ہیں۔ اس فلم میں کل 12 گیت ہیں اور شیام سندر نے سیریل نمبر 2 کا گیت جو محمد رفیع صاحب کو دیا، جی دل ہوتا تو قابو میں تو دلدار کی ایسی تیسی، یہ رفیع صاحب نے گایا ہے۔ آوازیں ہیں محمد رفیع، GM درانی اور ساتھی، اور یہ کورس ہے۔ اس کا ریکارڈ نمبر ہے GE 3596۔ گاؤں کی گوری میں اداکار ہیں نور جہاں، جگدیش، نذیر وغیرہ۔ یہاں سے محمد رفیع صاحب کا فلمی دنیا میں بحیثیت گلوکار وقار قائم ہو چکا ہے، اور ان کی مشہور کن آواز کی مقبولیت کا چرچا پورے بر صغیر میں ہو گیا۔ اب رفیع صاحب کی سریلی آواز ہندوستانیوں کے کانوں میں رس گھولنے لگی، اور فلم انڈسٹریز میں ان کا قد مزید بڑھ گیا اور کبھی پیچھے مڑ کر نہیں دیکھا۔ 1945 میں ہی محمد رفیع صاحب نے اپنی آواز کے جلوے بکھیرے، اور اسی سال ان کو ایک اور فلم ملی، ہمارا سنسار، جس کے نغمہ نگار رمیش گپتا اور موسیقار گووند رام ہیں، فلم ساز و ہدایت کار شانتی کمار۔ اس فلم میں بھی رفیع صاحب کو 2 گیت ملے۔ 6 نمبر ہے فلم میں جو گانا گایا ہے پہلا رفیع صاحب نے، اے دل ناکام تمنا اب جینے کی تمنا کون کرے، محمد رفیع کی آواز میں۔ ریکارڈ نمبر GE 3607۔ 8ویں نمبر کا جو گیت ہے اسی فلم کا، چھوٹی سی ایک نیا بنائیں گے ہم، زہرا بائی امبالے والی اور شمشاد بیگم کے ساتھ محمد رفیع صاحب نے یہ کورس گایا ہے۔ 1945 میں ہی فلم بیگم ریلیز ہوئی، اس میں موہن تارا کے ساتھ رفیع صاحب نے 2 گانا گایا جو فلم میں 6 نمبر پر ہے۔ دل دیے چلے دل لیے چلے ہم جیے چلے ایسے، HMV نے یہ ریکارڈ بنایا، اس کا ریکارڈ نمبر ہے 26687۔ فلم بیگم کے موسیقار ہیں ہری پرساد داس اور نغمہ نگار ہیں گوپال سنگھ نیپالی۔ فلم ساز ہدایت کار سشیل مزومدار اور اداکار ہیں نسیم اور اشوک کمار وغیرہ۔ 1945 میں مشہور فلم لیلا مجنوں آئی، جس میں 11 نغمے ہیں اور چوتھا نغمہ کی رفیع صاحب نے صدا بندی کی۔ فلم ساز و ہدایت کار نیر اور نذیر ہیں، اور نغمہ نگار ہیں تنویر نقوی اور موسیقار رفیق غزنوی۔ اس فلم میں چوتھا گیت ملا ہے تیرا جلوہ جس نے دیکھا وہ دیوانہ ہو گیا، یہ کورس کی شکل میں گایا ہے، اور اس میں آوازیں ہیں ST باتش اور محمد رفیع اور ساتھی کی۔ اداکار ہیں سورن لتا، نذیر، M اسماعیل اور KN سنگھ وغیرہ۔ فلم ساز اور ہدایت کار سید شوکت حسین رضوی کی سب سے کامیاب فلم زینت، جو 1945 میں ریلیز ہوئی، سب سے پہلے سپر ہٹ فلم زینت ہے۔ اس فلم کا ایک گیت رفیع صاحب نے گایا جو چوتھے نمبر پر ہے، ہائے دنیا جھوٹوں کا سردار۔ اس کا ریکارڈ نمبر ہے HMV N26682۔ زینت میں 8 گانے ہیں جس میں ایک قوالی بھی ہے، اور یہیں سے قوالی کا دور شروع ہوا ہے۔ آہیں نہ بھری شکوے نہ کیے کچھ بھی نہ زباں سے کام لیا، یہ بہت مشہور قوالی ہے، آپ نے اکثر سنی ہوگی۔ اداکار ہیں اس میں نور جہاں، یعقوب اور ببو۔ موسیقار میر صاحب اور حفیظ خاں ہیں، اور نغمہ نگار مہر القادری اور انجم پیلی بھیتی ہیں۔ 1945 میں ہی ایک فلم اور ریلیز ہوئی شربتی آنکھوں کے نام سے، اس کے موسیقار ہیں فیروز نظامی، نغمہ نگار پنڈت اندر۔ اس فلم میں 3 نغمے رفیع صاحب کو ملے اور کل 10 نغمے اس فلم کے اندر ہیں۔ دوسرا گیت فلم کے حساب سے پیار کرنا ہی پڑے گا کسی دن، اس کا ریکارڈ نمبر ہے GE
540 اور اس کے نغمہ نگار ہیں پنڈت اندر۔ چوتھا گیت ہے، بہت مختصر ہے ہماری کہانی، ریکارڈ نمبر ہے 3540 اور اس کے نغمہ نگار ہیں تنویر نقوی۔ 8واں نمبر پر جو اس فلم میں گیت ہے، اب نہ بین بجا، ریکارڈ نمبر ہے GE 3548 اور اس کے نغمہ نگار ہیں پنڈت اندر۔ شربتی آنکھیں فلم کے فلم ساز اور ہدایت کار ہیں رام چندر ٹھاکر اور اداکار بملا ایشور لال اور آغا وغیرہ ہیں۔ 8ویں فلم اور آخری فلم ہے 1945 کی، جس میں محمد رفیع صاحب کو ایک گانا اور ملا تھا، وہ ہے کل کلنگ کے نام سے ریلیز ہوئی، جس میں 11 گیت ہیں اور چوتھا گیت محمد رفیع صاحب نے گایا، ٹوپی والے بابو نے دل چھینا رے میرا من چھینا رے۔ GE ریکارڈ نمبر ہے 3538 اور امیر بائی کے ساتھ محمد رفیع صاحب نے اس گیت کو گایا ہے۔ 1944 سے 1945 تک محمد رفیع صاحب پر یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ اگلی ویڈیو 1946 میں بنی فلموں میں جتنے گیت رفیع صاحب نے گائے ہیں اس پر مبنی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو کمنٹ باکس میں ضرور لکھیں۔ آج بس اتنا ہی، پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں اور مجھے دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔